बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह की राह से उम्मीद है आप बखैर व आफ़ियत होंगे। हमारे यूट्यूब चैनल अल खादिम पर आपका इस्तकबाल है। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को शुरू से आखिर तक देखें। पसंद आने की सूरत में लाइक, सब्सक्राइब और अपने साथियों में शेयर करें। और हाँ, अगर आपने कोई मशवरा हमसे तलब करना है तो आप कमेंट में ज़रूर लिखिए। तो आज की हमारी तकरीर का उन्वान है लोगों की शहादत और दावे नबूवत। नाज़रीन, जो भी नबी दुनिया के अंदर वो आया है तो 40 साल के बाद उसको नबूवत दी गई। 40 साल तक वो अपनी कौम में ज़िंदगी बसर करता है तो उसकी ये ज़िंदगी बिल्कुल रोशन और मुनव्वर रहती है। मामले की सफाई के साथ और सुथराई के साथ उसकी ये ज़िंदगी गुजरती है। लोग उस पर एतमाद करते हैं और हर मामले में उसी को आगे रखते हैं और फैसल उसी को बनाए करते हैं, ताकि 40 साल के बाद की जो ज़िंदगी है और जब वो ये इस बात का इकरार करता है और इस बात का दावा करता है कि मैं अल्लाह की तरफ से भेजा हुआ रसूल हूँ, तो लोग फिर उसकी बात मानते हैं, क्योंकि ये पहले से सच्चाई में और अमानतदारी में मशहूर रहता है। आपको याद होगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो मक्का की गलियों में मशहूर थे अमीन और सादिक के लक़ब से। हालांकि आपका नाम मोहम्मद था, लेकिन लोग आपको अमीन और सादिक कहा करते थे। यह आपकी मामले की सफाई और आपकी दियानतदारी के अंदर बहुत आगे बढ़ जाने का सबूत था कि लोग आपको अमीन और सादिक के लक़ब से पुकारा करते थे। बतलाना यह है कि नबी 40 साल से पहले नबूवत का दावा नहीं करता, बल्कि लोग खुद कुछ अलामतें इस तरह की देखते हैं जिसकी रोशनी में यूँ कहते हैं कि आप बहुत ही इज़्ज़त और शान के होने वाले हैं। जिस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए, मक्का के अंदर एक यहूदी ताजिर था जो कि मुकीम था। जब वो आकर आप वसल्लम को उसने देखकर उसने ये कहा कि ये बच्चा आगे चलकर बहुत ही इज़्ज़त और शान का होने वाला है। आपकी वालिदा आमिना ने आप वसल्लम के बारे में कहा कि ये बच्चा आगे चलकर बहुत ही इज़्ज़त और शान का होने वाला है। आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब ने जब आपका नाम मोहम्मद रखा, लोगों ने उस पर ताज्जुब किया, तो उस पर अब्दुल मुत्तलिब ने कहा कि ये बच्चा आगे चलकर बहुत ही इज़्ज़त और शान का होने वाला है। हलीमा सादिया आप वसल्लम को लेकर जब हवाज़िन जा रही थी तो रास्ते में एक यहूदी काफिला था जिन्होंने आप वसल्लम को देखा और देखकर उन्होंने ये कहा कि ये बच्चा आगे चलकर बहुत ही इज़्ज़त और शान का होने वाला है। बाज़ किताबों में ये बात मौजूद है कि जब हवाज़िन आप वसल्लम को लेकर हलीमा सादिया पहुँची, वहाँ पहुँचने के बाद एक यहूदी आकर आप वसल्लम को उसने देखा और देखकर चंद अलामत आप वसल्लम में उसने पहचान कर ये कहा कि ये आगे चलकर बहुत ही इज़्ज़त और शान का होने वाला है। आप वसल्लम ने अपनी चचा अबू तालिब के साथ मुल्क शाम का सफ़र किया। आपकी 12 साल की उम्र थी। उस वक्त एक राहिब से मुलाकात हुई जो कि बुहैरा उसका नाम था। उसने कहा कि ये बच्चा आगे चलकर बहुत ही इज़्ज़त और शान का होने वाला है और उसी का इंतज़ार किया जा रहा है। आप वसल्लम ने 25 साल की उम्र में मुल्क शाम का सफ़र किया तो आप वसल्लम एक दरख्त के नीचे बैठे हुए थे। एक राहिब आकर उसने ये कहा कि इस दरख्त के नीचे अंबिया के अलावा कोई नहीं बैठा, या फिर उसने ये कहा कि हज़रत ईसा इस्लाम के बाद से अब तक कोई नबी इस दरख्त के नीचे नहीं बैठा, आप नबी हैं। यानी दूसरे अल्फाज दिगर उसने ये कहा कि आप बहुत ही इज़्ज़त और शान के होने वाले हैं। तो नाज़रीन, बाज़ लोगों थे जिनका कनेक्शन डायरेक्ट आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से था, यानी जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में कुछ अलामतें देखी और देखकर उन्होंने ये कहा कि ये बच्चा आगे चलकर बहुत ही इज़्ज़त और शान का होने वाला है। और कुछ लोग ऐसे थे जो पिछली आसमानी किताबों की रोशनी में कहा करते थे कि इस इलाके में एक बहुत बड़ी हस्ती का वजूद होने वाला है। मदीना के अंदर एक कबीला था, कबीले बनी अब्दुल अशहल। हज़रत सलमा बिन सलामा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक यहूदी आलिम था जो ये कहा करता था कि इस इलाके में बहुत बड़ी हस्ती का वजूद होने वाला है। लेकिन जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीनतुल मुनव्वरा आ गए, आने के बाद जब इसका चर्चा हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबूवत का दावा करते हैं
اور یہ کہتے ہیں کہ میں اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا رسول ہوں، تو آپ تو اس طرح کی بات کہتے تھے کہ ایک نبی کا وجود اس علاقے میں ہونے والا ہے، تو آپ ان کی بات کو مانو۔ کہتے ہیں کہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو نہیں مانا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے کر نہیں آئے، لیکن وہ بہت پہلے سے یوں کہا کرتا تھا کہ اس علاقے میں ایک بہت بڑی ہستی کا وجود ہونے والا ہے۔ اسی طرح بنی قریظہ کے اندر ایک یہودی عالم تھا، وہ یہ کہا کرتا تھا کہ ایک نبی آنے والا ہے کہ جس کے ساتھ ہم ہو کر عرب پر چڑھائی کریں گے، مقابلہ کریں گے، ہم وہ جنگ جیت جائیں گے۔ یستفتحون علی الذین کفروا فلعنۃ اللہ علی الکافرین۔ قرآن پاک کی ایک آیت ہے جس میں اللہ نے کہا کہ یہود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح سے پہچانتے ہیں جس طرح سے اپنے بچوں کو وہ جانا کرتے ہیں۔ ان ساری علامتوں کے پائے جانے کے باوجود کچھ وہ لوگ تھے جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر دعوی نبوت کے بعد اسلام قبول کیا، وہ ایمان میں داخل ہوئے، لیکن بعض لوگ وہ تھے یعنی کہ علامتیں پائے جانے کے باوجود انہوں نے اسلام قبول نہیں کیا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں کہا فلعنۃ اللہ علی الکافرین۔ تو ناظرین، ایک زندگی وہ تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ جس کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعویٰ نہیں کیا نبوت کا، بلکہ دوسرے لوگ تھے جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں وہ علامتیں دیکھی اور علامتیں دیکھ کر یہ کہا کہ آپ آگے چل کر بہت ہی عزت اور شان کے ہونے والے ہیں۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 40 سال کی ہو گئی، 40 سال کے ہونے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کا نزول ہوا۔ وہی کئی طرح سے آیا کرتی تھی، یعنی ایک تو یہ کہ فرشتہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر وہ اللہ کا پیغام لایا کرتا تھا۔ کبھی ایسا ہوتا کہ وہ ایک گھنٹی ہوتی تھی، اس شکل میں آپ پر وحی نازل ہوا کرتی تھی، یا پھر ایک ہلکی سی آواز تھی جو اللہ کا پیغام آپ تک اس کے اندر پہنچ جایا کرتا تھا۔ تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ جو وحی میرے اوپر گھنٹی کی شکل میں ہوتی ہے یہ مجھ پر بہت زیادہ سخت ہوا کرتی تھی، یہ تو وحی ہے۔ تو اس وحی کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا دعویٰ کیا، یعنی یہ کہا کہ میں اللہ کا رسول ہوں، آپ میری بات کو مانو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تبلیغ شروع کی اور 3 سال تک مکہ کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھل کر دعوت نہیں دی، بلکہ چھپ چھپ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تبلیغ کے کام کو جاری رکھا۔ بہت کم لوگ تھے جو مسلمان ہوئے اور ایمان میں داخل ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دعوت دینا شروع کی، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عورتوں کے اندر سب سے پہلے اسلام قبول کیا، اور مردوں میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کیا، بچوں میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اور باندیوں میں ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اور غلاموں میں زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کیا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ اپنے گھر میں نماز پڑھ رہے تھے۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ان کے ایمان کے تعلق سے جو بات کہی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ایک کمرے میں نماز پڑھ رہے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور آ کر انہوں نے یہ کہا کہ یہ کیا چیز ہے؟ تو اس وقت اللہ کے رسول نے کہا کہ میں اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا رسول ہوں، آپ لات اور عزا اس کو جھٹلاؤ، وہ کچھ نہیں کرتے ہیں، اللہ کی بات کو مانو اور اس پر ایمان لے آؤ، اس میں کامیابی ہے۔ تو اسی وقت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کیا۔ جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کا علم ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے، اس بات کو معلوم کرنے کے لیے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، آ کر یہ کہا کہ کیا آپ نے اس کا دعویٰ کیا، کیا یہ بات سچ ہے؟ تو اللہ کے رسول نے فرمایا ہاں یہ بات سچ ہے۔ تو اسی وقت حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں آپ کی بات کو مانتا ہوں اور میں آپ پر ایمان لے کر آتا ہوں۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایمان کے بارے میں یہ بات موجود ہے کہ انہوں نے زیادہ سوچا نہیں، کچھ نہیں، اتنا یقین، اسی وجہ سے ان کو صدیق کہا جاتا ہے، ابوبکر صدیق۔ انہوں نے ایمان لانے کے بارے میں جس طرح سے دیگر لوگ تھے، جب ان سے کہا گیا کہ آپ اسلام قبول کرو، ایمان میں داخل ہو جاؤ، تو انہوں نے کہا کہ میں سوچتا ہوں، اس بارے میں فکر کرتا ہوں۔ 1-2 دن کی انہوں نے مہلت مانگی، لیکن حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس طرح مہلت نہیں مانگی، بلکہ ڈائریکٹ یہ کہا کہ آپ سچے ہیں، لہذا میں آپ کی بات کو مانتا ہوں۔ اسی وقت انہوں نے فوراً اسلام قبول کیا۔ تو یہ چند باتیں تھیں ناظرین، آئندہ کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ہم آپ کے سامنے ایک نیا موضوع لے کر آئیں گے، تب تک کے لیے آپ ہمیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔